الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی عباده الذین اصطفا، خصوصاً علی افضلہم وخاتم النبیین محمد الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی کما ورد فی سورۃ الحدید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم، له ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وهو علی کل شیء قدیر، صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا، اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ، آمین یا رب العالمین. سورہ حدید کے ضمن میں اس سے قبل ہماری دو نشستیں ہو چکی ہیں. ایک بات جو بہت اہم تھی، جو ابتدائی تمہید میں آ جانی چاہیے تھی، وہ رہ گئی. اس سورہ حدید کے اگر ہم کچھ سیکشنز کریں، پہلا حصہ 6 آیات پر مشتمل ہے، دوسرا 5 آیات پر مشتمل ہے، اسی طرح اس کے حصے ہیں علیحدہ علیحدہ، وہ اپنے اپنے وقت پر میں واضح کروں گا. لیکن پہلی 6 آیات کے بارے میں یہ نوٹ کر لیجئے، پورے قرآن حکیم میں ذات و صفات باری تعالی کا ذکر جس قدر جامعیت کے ساتھ ہوا ہے، اور علم، فلسفہ اور منطق کی اعلیٰ ترین سطح پر ہوا ہے، اس مقام پر اس کی کوئی اور نظیر پورے قرآن میں موجود نہیں. اس کے کچھ قریب آتی ہیں تو 12 آیات ہیں پھر سورہ شورا کی، پہلی 12 آیات، لیکن یہ 6 آیات جو ہیں یہ ٹاپ موسٹ ہیں ذات و صفات باری تعالیٰ. تو اس اعتبار سے پہلی آیت کا تو ہم نے مطالعہ کر لیا تھا، اور اس کے ضمن میں میں نے وضاحت سے عرض کیا کہ معرفت باری تعالیٰ، اللہ تعالیٰ کی معرفت، اس میں سے ایک جو پہلو ہے وہ تو ہمارے دائرہ کار سے باہر، ہمارے دائرہ خیال سے باہر، ہمارے وہم سے باہر، وہ تو ہے ذات باری تعالیٰ. اس کے لیے نہ کوئی مثال ہے، لیس کمثلہ شیء، یہ سورہ شورا کے اندر الفاظ آئے ہیں. اس کے لیے کوئی مثال نہیں، کوئی تشبیہ نہیں ہو سکتی، کوئی تصور نہیں ہو سکتا. بلکہ میں آپ کو حضرت ابو بکر کا وہ قول سنا چکا ہوں رضی اللہ تعالی عنہ، العجز اندر کی ذات ادراک، اللہ کی ذات کے ادراک سے عاجز ہو جانا ہی ادراک ہے، بس یہی ہے جو ہماری پہنچ ہے. جسے فارسی میں کہتے ہیں کہ معلوم امشد کہ ہیچ معلوم امشد، ہمیں معلوم ہو گیا کہ ہمیں کچھ معلوم نہیں. اور یہ علم کا کمال ہے اس معاملے میں. اس پر حضرت علی نے گرا لگا کے شعر بنایا، وہ میں سنا چکا ہوں آپ کو، والبحث ان کن ہی ذات اشراک، اللہ تعالیٰ کی ذات کی کن حقیقت کے اندر اگر کوئی کھود کرید کرو گے شرک میں مبتلا ہو جاؤ. ہمارا تمام تر جو رابطہ ہے معرفت کے اعتبار سے اللہ کے ساتھ، وہ اس کے اسماء و صفات کے حوالے سے، جیسے کہ ایمان مجمل میں ہے کہ آمنت باللہ کما ہوا باسماء ہی و صفات ہی، میں اللہ پر ایمان لایا جیسا کہ وہ اپنے اسماء و صفات سے ظاہر ہے. یہ اسماء و صفات بھی دو علیحدہ چیزیں نہیں ہیں، وہی لفظ ہے. اگر نکرہ ہو تو وہ صفت ہے، عزیز نکرہ ہے، یہ صفت ہے. العزیز الف لام کہلاتا ہے، لام تعریف معرفہ بنا دیتا ہے، العزیز یہ نام ہے. علیم صفت ہے، العلیم یہ نام ہے. تو اسماء و صفات میں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن ہمارا سارا جو بھی اللہ کے ساتھ ذہنی قلبی رابطہ ہے وہ اسماء و صفات سے ہے. اور اس میں بھی ایک بات عرض کر چکا ہوں
ان اسماء کی بھی نہ ہمیں کیفیت معلوم ہے نہ کمیت معلوم ہے. وہ بصیر ہے, دیکھتا ہے, کیسے دیکھتا ہے ہم نہیں جانتے, وہ دیکھتا ہے بس. اور اس کی بصارت کتنی ہے, کس کس چیز کو محیط ہو, ہم نہیں جانتے. وہ قدیر ہے, اس کی قدرت کس شکل میں ہے, ہم نہیں جانتے. کتنا قدیر ہے, ہم نہیں جانتے. تو اس کے لیے آج ایک اور قدم آگے بڑھ جائیں گے ہم, وہ اس دوسری آیت کے سلسلے میں. تو آج کا ہمارا سبق جو ہے وہ دوسری آیت پر مشتمل ہے. لہو ملک السماوات والارض, اسی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی. یہاں لام استحقاق بھی ہے, لام تملیک بھی ہے. ھذا القلم لی, اس کے معنی یہ بھی ہے یہ قلم میرے لیے ہے, اور یہ معنی بھی ہے کہ میرا ہے. پہلے کو کہتے ہیں لام استحقاق, دوسرے کو کہتے ہیں لام تملیک. آسمان اور زمین کی بادشاہت کا حق بھی اسی کو پہنچتا ہے اور بالفعل بھی اسی کی ہے. یہ تصور جو ہے نظریہ توحید کا, جو یہ سیاسی تصور ہے جو ہمارے ذہنوں سے اوجھل ہو چکا ہے, لیکن ان صورتوں میں جو میں نے گنوایا تھا کہ 10 صورتیں جو سورہ حدیث سے شروع ہو کر سورہ تحریم تک چلتی ہیں, ان میں اللہ تعالیٰ کی اس شان کو سب سے زیادہ نمایاں کر کے ظاہر کیا گیا. پہلے تو العزیز سے بات واضح ہو گئی تھی, زبردست ہے, مستولی ہے, چھایا ہوا ہے, وہ تخت اقتدار پر متمکن ہے. پھر العزیز کے بعد لہو ملک السماوات والارض, ان 6 آیتوں میں یہ مضمون 2 مرتبہ آیا. سب سے زیادہ کنسائز مقام یہ ہے ذات و صفات باری تعالیٰ کے ضمن میں, سب سے زیادہ جامع مقام یہ ہے, سب سے مختصر بھی ہے, اور یہ کہ اس کے ساتھ ہی اعلیٰ ترین جو علمی سطح ہے اس میں آپ دیکھیے 5 آیت پھر آئی ہے, لہو ملک السماوات والارض, اسی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین کی. یہ تکرار کس لیے؟ تاکید کے لیے. اس تصور کو ذہن سے نکال دو, وہ صرف خالق نہیں ہے, وہ مالک ہے اور وہ ملک ہے, بادشاہ ہے. چنانچہ یہ لفظ ملک جو ہے ان صورتوں میں کس شان کے ساتھ آیا ہے. سورہ جمعہ کی پہلی آیت تو بہت سے حضرات کو یاد ہوگی, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. 4 اسماء آئے ہیں وہاں پر, اور یہ بھی بات نوٹ کرنے کی ہے کہ اکثر مقامات پر آیات کا اختتام جو ہوتا ہے صفات پر, تو هو الغفور الرحیم, وہ اسماء یا صفات کی بات بتا چکا ہوں, لیکن جوڑوں کی شکل میں ہوتا ہے, جیسے پہلی آیت میں ہے وهو العزیز الحکیم, جوڑے. صرف 2 استثناءات, بلکہ 3 استثناءات ہیں پورے قرآن میں کہ جہاں 2 سے زیادہ اسماء ایک جگہ آئے ہوں. ایک تو اسی میں تیسری آیت جو آئے گی, هو الاول والآخر والظاہر والباطن, 4 اسماء. ایک سورہ جمعہ کی پہلی آیت جو میں نے آپ کو سنائی, یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض الملک القدوس العزیز الحکیم. الملک العزیز الحکیم, یہ تمام شانیں جو جمع کی جا رہی ہیں. الملک بادشاہ حقیقی وہ ہے, سوورن وہ ہے. باقی اگر کوئی حاکمیت کا مدعی ہے تو باغی ہے, اللہ کا باغی ہے. وہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک حدیث قدسی میں آتا ہے کہ تکبر میری چادر ہے, الکبر ردائی. اگر مخلوقات میں سے کوئی تکبر کرے تو وہ گویا کہ میری چادر گھسیٹتا ہے میرے کاندھے سے. اصل میں اس کو آپ سمجھ سکیں گے عرب کی ثقافت کے اعتبار سے. جیسے ہمارے یہاں پٹھانوں میں ہے, ایک چادر ضرور ان کے کاندھے پر ہوگی. اسی طرح عربوں میں چادر ہمیشہ ان کے لباس کا ایک حصہ ہے. اچھا, اس چادر, وہ بہت قیمتی بھی ہو سکتی ہے, سادہ بھی ہو سکتی ہے. اس چادر ہی سے متعین ہوتا ہے کسی شخص کی کیا مالی حالت ہے. لیکن سب سے بڑی بے عزتی کسی شخص کی یہ کہ اس کی چادر کھینچ لیا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الکبر ردائی, یہ میری چادر ہے.
اور جو تکبر کرتا ہے مخلوقات میں سے وہ گویا کہ میری چادر گھسیٹ رہا ہے میرے کاندھے سے. اسی طرح سمجھیے کہ سوورنٹی اللہ کی چادر ہے. سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری. لوگ کہتے ہیں تم اقبال کو بہت کوٹ کرتے ہو, اب بتائیے کہ یہ شعر یہ کوئی گل و بلبل کی شاعری تو نہیں ہے, ہجر و وصال کی شاعری تو نہیں ہے, کس نے کہا آج تک یہ جو اس نے کہا؟ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے آزری, اور جو کوئی بھی ہوگا وہ گویا کہ خدائی کا دعوے دار ہے. یہ بات جو ہے ہمارے ذہنوں سے رفتہ رفتہ اترتی چلی گئی, اترتی چلی گئی, اترتی چلی گئی. ہمارے ہاں بہت زیادہ توحید کے جو دعوے دار ہیں, مدعی ہیں, وہ بھی بس چند قسم کی توحید کی جو اقسام ہیں وہ ان کے سامنے ہیں, اور شرک کی بھی چند اقسام ان کے سامنے. قبر پرستی شرک ہے, یا رسول اللہ کہنا شرک ہے, کسی کو ندا کرنا دعا کرنا شرک, یہ تو معلوم ہے. باقی یہ کہ اللہ کے سوا کسی اور کو سوورن ماننا, شرک سب سے بڑا شرک. لہو ملک السماوات والارض. اسی طریقے سے سورہ جمعہ کی طرح سورہ حشر کے آخر میں جو سب سے بڑا گلدستہ آیا ہے اللہ کے اسماء کا, تین آخری آیات جو ہیں ان 10 سورتوں میں, جیسے یہ 6 آیات انتہائی اہم ہیں ذات و صفات باری تعالیٰ کے ضمن میں فلسفیانہ بحث, اسی طریقے سے سورہ حشر کی آخری 3 آیات ہیں اس میں جو گلدستہ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کا آیا ہے وہ پورے قرآن میں اور کہیں بھی نہیں ہے. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت هو الرحمن الرحیم, هو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون. یہ ایک سیکونس میں کس شان کے ساتھ, کس پرجلال انداز میں الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر, یہ تمام شانیں کدھر اشارہ کر رہی؟ کبریائی اس کے لیے ہے. ہاں دنیا میں فساد ہے, بغاوت ہے, پوری کائنات میں اس کی حکومت چل رہی ہے, اس کا حکم چل رہا ہے. اس زمین پر فساد ہوا ہے, ظہر الفساد و فی البر والبحر. یہاں حاکمیت کا مدعی کبھی فرعون بن کر بیٹھ جاتا تھا, الیس علی ملک و مصر, کیا مصر کی بادشاہی میری نہیں ہے؟ کبھی کوئی نمرود دعویٰ کر دیتا تھا. یہ تمام تبابعہ ہوں, یہ یمن کے بادشاہوں کا تھا, یہ سب کیا تھے؟ یہ خدائی کے دعوے دار تھے. نمرود نے تو حضرت ابراہیم سے مناظرہ کیا باقاعدہ, میں خدا ہوں. آج جو ہے وہ خدائی وہ تقسیم کر دی گئی ہے عوام کے اندر, بھائی تم بھی خدا, میں بھی خدا, ہم بھی خدا, وہ بھی خدا. ہاں اپنی خدائی کو ووٹ کے ذریعے سے ہم لوگوں کو منتقل کر دیں گے, اور پھر وہ جو ہمارے ہوں گے نمائندے وہ جو چاہیں قانون سازی کریں. پارلیمنٹ از سوورن, حاکمیت پارلیمنٹ کے ہاتھ میں ہے, دے کین ڈو اینی تھنگ. یہ اس دور کا سب سے بڑا شرک ہے جو بڑے سے بڑے موحدین کے نگاہوں سے پوشیدہ ہے. دعویٰ بہت بڑا ہے توحید کا, لیکن یہ توحید یہ نہیں جانتے. لہو ملک السماوات والارض, آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کے لیے. الملک القدوس العزیز العلیم, الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. اول تو یہ کہ دونوں جگہ پر پہلا لفظ الملک آیا ہے, اور پھر جو دوسرے بھی اسماء آئے ہیں وہ بھی زیادہ پوائنٹ کر رہے ہیں, اشارہ کر رہے ہیں اسی شان کی طرف. تو لہو ملک السماوات والارض, زمین پر اگر کوئی اور دعوے دار ہے تو وہ باغی ہے, اور جو اللہ کا وفادار ہے اس پر فرض ہے کہ اس بغاوت کے خلاف اس کو فروغ کرنے کے لیے کھڑا ہو جائے, ورنہ وہ بھی باغی شمار ہوگا. جو باغیوں کی حکومت تسلیم کر لیں وہ خود باغی ہیں, ایبیٹرز ہیں, بغاوت میں ایبیٹرز ہیں. الا یہ کہ ایک شخص اگر اس میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ بدل دے,
تو رہے تو صحیح وہاں انڈر پروٹیسٹ رہے، ایسے رہے جیسے کہ جیل میں انسان ہوتا ہے، ایسے رہے جیسے مچھلی جو ہے پانی سے باہر آ کر تڑپتی ہے، اور وہ اپنی ہر امکانی کوشش کرتا رہے، کوشش کامیاب ہو یا نہ ہو لیکن کوشش کرتا رہے کہ اس باطل کی حاکمیت جو ہے، انسانی حاکمیت کا نظام ختم ہو اور اللہ کی حاکمیت کا نظام قائم ہو. اور یہ چیز دیکھیے کہ ہم سے پہلے، حضور سے قبل حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، اور جو ہمارے ہاں سورہ فاتحہ ہے جو اس کا مقام ہے، نماز کا جو لازمی حصہ ہے، جس کو کہا ہی گیا الصلاۃ، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین، اسی طرح ان کے ہاں لارڈز پریئر ہے، خدا کی جو دعا ہم کرتے ہیں خدا کے لیے، وہ کیا ہے؟ اس میں الفاظ ہیں دائی کنگڈم کم، دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز، اے رب تیری حکومت آئے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی زمین پر بھی اسی طرح پوری ہو جیسی کہ آسمانوں میں پوری ہو رہی ہے. آسمانوں میں اسی کا حکم چلتا ہے، زمین پر فساد ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر. تو مسلمانوں کے لیے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ 10 صورتیں مسلمانوں سے خطاب کے ضمن میں قرآن کا اہم ترین حصہ ہے، اور اس میں سے ایک بات بہت جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے. اس کے بعد فرمایا یحیی و یمیت، وہی مارتا ہے وہی زندہ رکھتا ہے یا زندہ کرتا ہے. اب آپ کہیں گے کہ اس میں کوئی خاص فلسفہ کیا آ گیا، کوئی خاص بات جو کہہ رہے ہیں کہ تو فلسفے کی اعلیٰ ترین سطح ہے. دیکھیے مردی اور نامردی قدم فاصلہ دارت، ایک ہے ہم جیتے ہیں ہم مرتے ہیں، یہ چاہے ہم ہمارا ارادہ نہ ہو نیت نہ ہو لیکن یہ کفر ہے، یہ شرک ہے. نہ ہم خود جیتے ہیں نہ خود مرتے ہیں، یحیی وہ ہمیں زندہ رکھتا ہے اور وہ ہمیں مارتا ہے. زمین و آسمان کا فرق ہو گیا، ایک مادہ پرستی ہے اور ایک خدا پرستی، کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ از خود نہیں ہو رہا بلکہ کوئی کرنے والا ہے، کوئی مدبر ہے. یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون، تدبیر امر وہ کر رہا ہے، پتا تک جنبش نہیں کھاتا جب تک کہ اس کا اذن نہ ہو. یحیی و یمیت، وہ زندہ رکھتا ہے وہ مارتا ہے، یہ بات پیش نظر رہنی چاہیے. فاعل حقیقی وہ ہے. اب دیکھیے اس کے برعکس ہے دہریت. تو مکی صورتوں میں جو مضامین بہت تفصیل سے آئے ہیں، یہاں وہ اشاروں میں ہیں. اب میں آپ کو سناتا ہوں سورت الجاسیہ کی چند آیات، پوری دہریت اس کے اندر ہے. افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، اے نبی کیا آپ نے اس شخص کے حال پر غور کیا جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے؟ وعد اللہ اللہ علی علم، اور اللہ نے اسے گمراہ کر دیا ہے اس کے علم کے باوجود. عالم بہت بڑے ہیں، سائنٹسٹ بہت بڑے ہیں، ڈھونڈنے والا ستاروں کی گزرگاہوں کا، اپنے افکار کی دنیا میں سفر کر نہ سکا. وسیع سے وسیع تر ان کا ویژن ہے، نہیں نظر آتا تو اللہ نظر نہیں آتا. خوردبین کہاں سے کہاں دیکھ رہی ہے، نہیں نظر آتا تو اللہ نظر نہیں آتا. سارے علم کے باوجود، ساری بینائی کے باوجود، یہ دوربین ہو یا خوردبین ہو، یہ ہماری بینائی ہی کے اندر وسعت پیدا کرتے ہیں نا. دور تک دیکھ رہی ہے آنکھ دوربین کے ذریعے، بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں کو دیکھ رہی ہے آنکھ خوردبین کے ذریعے، لیکن اللہ نظر نہیں آتا. اس علم کے باوجود آج کی جہالت اور جاہلیت یہ ہے. میں بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ تاریخ انسانی میں کبھی خدا کا انکار نہیں ہوا، کبھی نہیں ہوا، سوائے اس عہد جدید کے. پہلی بیماری شرک کی ہوتی تھی، بڑا خدا ایک ہے چھوٹے خدا بھی ہیں اس کے ساتھ، بس بڑے خدا کا انکار کبھی نہیں ہوا. اور یہ کہ بڑا خدا ایک ہی ہے، مہادیو ایک ہی ہے، بڑی جی سے لکھے جانے والا گاڈ ایک ہی ہے، اللہ ایک ہی ہے. آلیہ بے شمار ہیں، دیویاں دیوتا بے شمار ہیں، گاڈز اینڈ گاڈیسز بے شمار ہیں، لیکن بڑی جی سے لکھے جانے والا گاڈ ایک ہے، مہادیو ایک ہے، اللہ ایک ہے، سب مانتے. یہ جو آیا دہریت،
افرایت من اتخذ الہہ ہواہ، جنہوں نے اپنی خواہشات کی پیروی شروع کر دی، خواہشات کو، شہوات کو، اپنی دنیاوی تمناؤں کو، آرزوؤں کو ہی اپنا امام بنا لیا، انہی کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں، وہ پوری طرح دیکھنے کے باوجود کہ خوردبین سے بھی دیکھ رہے ہیں اور دوربین سے بھی دیکھ، اندھے ہیں، ام اللہ اللہ علی علم، اللہ نے انہیں گمراہ کر دیا ہے ان کے پورے علم کے باوجود. وختم اعلیٰ سم ہی والا قلب ہی و جال اعلیٰ بصر ہی رشاوہ، اور اللہ نے ان کے سماعت پر بھی مہر لگا دی ہے اور ان کے دل پر بھی، اور ان کی بینائی کے آگے ایک پردہ حائل کر دیا ہے. فمن یهدیہ من بعد اللہ، تو پھر کون اسے ہدایت دے سکتا ہے اللہ کے بعد؟ جب اللہ نے ان کے اوپر مہر لگا دی تو اب کوئی انہیں ہدایت نہیں دے سکتا. افلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے؟ اب دیکھیے اس کے بعد آیا، وقالوا ما هي الا حياتنا الدنيا نموت ونحيا، اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے کوئی زندگی اور سوائے ہماری اس دنیا کی زندگی کے، نموتو، ہم خود مرتے ہیں، ونحیا، اور خود جیتے ہیں. یہ ہے کنٹراسٹ، نموتو ونحیا، ہم خود مرتے ہیں، خود زندہ رہتے ہیں، اور یہاں فرمایا یحیی ویمیت، نہیں، تم خود زندہ نہیں رہتے، تمہیں اللہ زندہ رکھتا ہے، تم خود نہیں مرتے، تمہیں اللہ مارتا ہے. ان کا قول کیا ہے؟ وما ہی الا حیاتنا الدنیا، نہیں ہے کوئی زندگی سوائے ہماری اس دنیا کی زندگی کے، نموت و نحیا، ہم خود مرتے ہیں، خود جیتے ہیں. وما یہلکنا الا الدہر، اور دہر کے سوا ہمیں ہلاک کرنے والی چیز کوئی نہیں ہے. یہ گردش فلک جو ہے دہر، بس اسی سے جیتے ہیں مرتے ہیں، کوئی اور ہستی نہیں. یہ ہے جس کا نام ہے دہریت. وما لهم بذلك من علم ان هم الا يظنون، اس کے لیے ان کے پاس کوئی علم نہیں ہے، یہ ظن و تخمین کے گھوڑے دوڑا رہے ہیں، خیالات ہیں ان کے، پراگندہ خیالات. تو یہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ کس قدر قیامت مزمر ہے، یحیی و یمیت، وہی زندہ رکھتا ہے، وہی مارتا ہے. اس کے برعکس کفر کیا ہے، الحاد کیا ہے، مادہ پرستی کیا ہے، نموت و نحیا، ہم خود زندہ رہتے ہیں، خود مرتے ہیں. وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، اب یہاں پہ دیکھیے قدیرٌ آیا ہے، یہ صفت ہے. میں نے جو کہا تھا کہ ایک بات جو ہے اسماء و صفات کے ضمن میں مزید آج واضح ہو جائے گی، جب میں نے نفی کی نہ ہم اللہ کی صفات یا اسماء کے کیفیت کو جان سکتے ہیں، وہ دیکھتا ہے تو کیسے دیکھتا ہے، سنتا ہے تو کیسے سنتا ہے، اور یہ کہ اس کی سماعت کتنی ہے، اس کی بصارت کتنی ہے، نہیں جان سکتے. لہذا ہمارے پاس صرف ایک لفظ ہے پناہ گاہ کے طور پر، کل، وہو علی کل شیء قدیر، وہو بکل شیء علیم. اور یہی دو صفتیں نوٹ کر لیجئے گا، اگرچہ ان صورتوں کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا پچھلی نشست میں کہ العزیز الحکیم، یہ دو اسماء جو ہے وہ ان صورتوں کے خاص اسماء میں سے ہیں جو بار بار آتے ہیں، تکرار کے ساتھ آتے ہیں، بار بار آتے ہیں تکرار کے ساتھ. پھر میں نے آج آپ کو بتا دیا لہو ملک السماوات اور الملک، یہ بار بار آتے ہیں، بادشاہ حقیقی وہی، آسمان اور زمین کی بادشاہت اسی کی. اسی طریقے سے دو صفات اللہ کی وہ ہیں جو سب سے زیادہ پورے قرآن کو سامنے رکھیں گے تو جن کو سب سے زیادہ امفیسائز کیا گیا ہے، قدرت، علم، ہوا بکل شئین علی وہو علی کل شئین قدر. ہم کہاں ناپ سکتے ہیں اللہ کے علم کو کہ کتنا علم ہے. میں تو کہا کرتا ہوں بے وقوف ہیں وہ لوگ جو حضور کے علم کو ناپنے بیٹھ جائیں صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں اللہ نے دیا جتنا دیا، ہم نہیں اندازہ کر سکتے کتنا دیا، ہم کون ہوتے ہیں. ہم اپنی وہ سنار والی ترازو لے کر بیٹھ جائیں، ماشے اور تولے جو ہے وہ تو تول سکتی ہے، لیکن ٹنوں وزن کیسے تولے گی وہ. تو اللہ نے کتنا علم دیا حضور، تو ہم نہیں جانتے. ہاں یہ جانتے کہ حضور کا علم ذاتی نہیں ہے، لا محدود نہیں ہے، محدود لا محدود علم صرف اللہ کا، ذاتی علم صرف اللہ کا، اور حادث ہے، قدیم نہیں ہے، قدیم ذات اللہ کی ہے، حضور کی ذات قدیم نہیں ہے. تمام مخلوق جو ہے وہ حادث ہے اور حضور بھی مخلوق ہے، تمام ارواح مخلوق ہیں،
کائنات مخلوق ہے، جنات مخلوق ہے، ملائکہ مخلوق ہے، انسان مخلوق ہے، حیوانات مخلوق ہے. اب اگر کوئی شخص جو ہے یہ کہتا حضور کو یہ معلوم نہیں تھا، بھائی آپ کیوں یہ بات کہتے ہیں؟ کیا پتا؟ آپ حضور کے علم کو ناپیں تولیں نہیں، بس یہ مانے کہ آپ کا علم لا متناہی نہیں تھا، متناہی تھا، محدود تھا. حضور کا علم عطائی تھا، ذاتی نہیں تھا، اور حضور کا علم حادث تھا، قدیم نہیں تھا. وہو علی کل شئین قدیر. اور یہ علی کل شئین قدیر کا جو زیادہ زور قرآن میں آتا ہے وہ کس بات پہ آتا ہے؟ ایمانیات میں عمل کے اعتبار سے اہم ترین ایمان ایمان بالآخرت ہے. ایمان بالآخرت ہوگا تو انسان عمل کے اعتبار سے درست رہے گا، ورنہ بڑے سے بڑا موحد ہوگا لیکن وہ کچھ نہ کچھ ہیلے بہانے، اللہ تو غفور ہے، اللہ رحیم ہے، اللہ ودود ہے، اللہ بخش دے گا، سیغفر لنا، وہ عمل سے نکل جائے. یا وہ دیویوں دیوتاؤں کو، اولیاء اللہ کو، انبیاء کو وہ اپنا شفاعت ہی مان کے چھوٹ جائے. لیکن سب سے بڑی گمراہی کیا ہے؟ کہ تمہیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا اور حساب کتاب ہوگا. اور یہ دوبارہ زندہ کیا جانا لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا. ہیہات لما توعدون، اذا متنا وکنا ترابا وعظاما. کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے، گوشت تو ہمارا سارا گوشت پوشت تو مٹی ہو کر مٹی میں مل جائے گا، زیادہ سے زیادہ گلی سڑی ہڈیاں رہ جائیں گی نا. عظاما نخرا، اذا کنا عظاما نخرا تلک اذن کرۃ خاسرا. کیا جب ہم گلی سڑی ہڈیاں ہوں گی تب ہمیں اٹھا لیا جائے گا. اور پھر سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا کہ جب وہ ساری ہر طرف سے جو ہے وہ کارنر ہو جاتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کون زندہ کرے گا ان ہڈیوں کو؟ وہی زندہ کرے گا جس نے کہ پہلی مرتبہ اس زندہ کیا تھا. جس نے پہلے پیدا کیا تھا دوبارہ پیدا نہیں کر سکتا. پہلی مرتبہ کسی کام کو کرنا مشکل ہے یا دوسری مرتبہ کرنا مشکل ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے پہلی مرتبہ پیدا کیا، وہ دوبارہ پیدا کرتے ہیں. اس کی قدرت، یہ قدرت ہے در حقیقت جس پر کہ اصل شک کرتا ہے انسان. اسی لیے قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ آخرت کا انکار نہیں کرتے، اللہ کا انکار کر رہے ہیں. کیوں؟ اللہ کی صفت قدرت کا انکار کر رہے ہیں. ہو نہیں سکتا، کیسے ہوگا، نہیں ہو سکتا. یہ در حقیقت انکار ہے اللہ تعالیٰ کی صفت قدرت کا. اللہ کی ایک صفت، اللہ کے ایک نام کا انکار بھی پورے ایمان باللہ کی نفی ہو جاتا ہے. تو یہ ہے دوسری آیت سورہ حدید کی، لہو ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. اسی کے لیے ہے بادشاہی آسمانوں کی اور زمین کی، وہی زندہ رکھتا ہے اور وہی مارتا ہے، اور وہ ہر شے پر قادر. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.